فسبح بحمد ربك واستغفر انه كان توابا. فسبح تو تسبیح کیجئے بحمدی ساتھ حمد کے ربی کا اپنے رب کی واستغفر اور بخشش مانگیے اس سے. انہ کان توابا بے شک وہ توبہ قبول کرنے والا ہے. تو اپنے پروردگار کی تعریف کے ساتھ تسبیح کرو اور اس سے مغفرت مانگو, بے شک وہ معاف کرنے والا ہے. جب سورہ نصر نازل ہوئی تو ہمارے نبی کے ساتھ کافی بزرگ صحابی بھی تھے اور وہ ایک محفل میں بیٹھے ہوئے تھے. حضرت عمر اپنے ساتھ عبداللہ بن عباس کو بھی لے آئے, لیکن وہ عمر میں کافی چھوٹے تھے. تو باقی صحابیوں نے اعتراض کیا کہ اس طرح تو باقی نوجوان بھی ضد کریں گے. حضرت عمر نے کہا میں ان کو کسی وجہ سے لے کے آیا ہوں. اس کے بعد حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سورہ نصر پڑھ کے سنائی اور باقی سب نے اس کی انٹرپریٹیشن کرنا شروع کر دی, مطلب کہ یہ سورہ ہمیں کس چیز کے بارے میں بتا رہی ہے. کافی لوگوں نے کہا فتح مکہ کے بارے میں بتا رہی ہے, جو کہ بالکل ٹھیک ہے. لیکن عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت اداس تھے اور رو رہے تھے. لوگوں نے ان سے پوچھا آپ کیوں رو رہے ہیں, تو انہوں نے بتایا کہ یہ سورہ یہ اشارہ کر رہی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی اب اختتام پر آنے والی ہے, کیونکہ انہوں نے اللہ کا دیا ہوا مشن پورا کر لیا ہے. تو ہمارے نبی نے اس بات کی تصدیق کی کہ واقعی آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. بچوں, اس سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سب کو یہی بتانا چاہ رہے تھے کہ عبداللہ بن عباس کتنا شعور رکھتے ہیں. حضرت عمر کی یہ بہت بڑی کوالٹی تھی اور وہ اسی وجہ سے بہت کامیاب تھے کہ وہ اپنے ارد گرد ایسے لوگوں کو رکھتے تھے جو کہ بہت زیادہ باشعور تھے, جو بہت عقل مند تھے, جو بہت وزڈم والی باتیں کرتے تھے. یہ ہمیں اللہ نے بھی بہت زیادہ بتایا ہے کہ اگر اپنی زندگی چینج کرنی ہے تو اپنے دوستوں کو بہت سوچ سمجھ کے رکھو, جو تم لوگوں کو کامیابی کی طرف لے کے جائیں. سو بچوں, آج ہم نے کچھ بڑی امپورٹنٹ باتیں سیکھی. پہلی, کامیابی ہمیشہ اللہ کی طرف سے ہوتی ہے, ہمیں ہار نہیں ماننی چاہیے, بس اللہ پہ بھروسہ رکھنا چاہیے. دوسرا, جب ہمیں کامیابی مل جائے تو ہمیں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے, اللہ کی تسبیح بیان کرنی چاہیے اور استغفر اللہ کہنا چاہیے تاکہ ہمارے اندر عاجزی آئے. اور آخری, کہ ہمیں اپنے دوست بہت سوچ سمجھ کے رکھنے چاہیے, جو ہماری ہیلپ کریں اور ہمیں کامیابی کی طرف لے کے جائیں.